سب بتی بجھاؤ، استغفار پڑھیں تین مرتبہ استغفر اللہ ربی، گیارہ مرتبہ یا نورو پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم یا نورو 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 جل جلالو اما نوالو، ایک بتاؤ درود شریف پڑھیں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا و مولانا محمد، آنکھ بند کر لے، تصور جمائے اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، یہ ذکر کی روح یہی ہے، تصور جمائے اللہ ہمیں دیکھ رہا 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 ہے، لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله سيدنا ونبينا ومولانا لا إله إلا الله سيدنا ونبينا ومولانا أو سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم یہاں سیکھو جا کے اپنا گھر ذکر کرو اپنے کمرے میں بیٹھ کر اپنے مسجد کی حجرے میں بیٹھ کر ہلکی آواز سے یہ سیکھنے کی مجلس ہے ذکر کی مجلس نہیں ہے سیکھنے کی مجلس ہے ذکر کی تلقین ذکر سیکھنے کی مجلس ہے پھر پڑھو سیدنا و نبینا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ إلا الله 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 إلا الله
إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا ونبينا ومولانا سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم وتعالى عليه وسلم ذكر نمبر 3 الله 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 لا إله إلا الله سيدنا ونبينا ومولانا سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. یہ ایک نیا سبق دیا ہے، جو لوگ پرانے مریدین ہیں متوسلین ہیں ذکر کرتے ہیں، یہ سبق ذکر سہ ضربی اس کو کہتے ہیں، تین ضربی سہ ضربی، یہ ایک نیا سبق آپ کو دیا جا رہا ہے. جو حضرات ذکر کے پابند ہیں وہ اپنے اسباق میں اس کو ملا لیں، طریقہ ہم سے سیکھ لیں پھر کریں اچھی طریقے سے. اس کو ذکر سہ ضربی، پھر چہار ضربی، پھر پانچ ضربی، پنج ضربی کہا جاتا ہے. لیکن یہ دیکھ رہے ہیں اس مرتبہ کا کچھ مریدین کی حالت کچھ ٹھیک ہے، تو اس لیے یہ تین ضربی سبق سکھایا جا رہا ہے. اس کو پہلے سیکھ لے پھر کرے. اللہ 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 ہو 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 اللہ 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 ہو
الله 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 لا إله إلا الله. یہ نیا سبق ہے، اس کو دوبارہ سیکھ لے، خاص کر جتنے پرانے لوگ ہیں وہ سیکھیں. یہ ایک ذکر جو ہے وہ پابندی سے ضرور کیا کریں، کم سے کم ایک سے تین تسبیح، ایک سے تین تسبیح یہ ذکر ضرور کیا کریں. اس کو ذکر سہ ضربی کہتے، انشاءاللہ اس سے دل و دماغ سب ذاکر ہو جائیں گے. اور اس کو پھر دوبارہ سن لیں اطمینان سے، پہلے ہمارا ذکر سن لیں پھر کریں. یہ آپ لوگ اندر بڑی خرابی شروع کر دیا، پہلے ذکر ہم سے سن لیں پھر شروع کریں. اللہ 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 اب کریں اللہ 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 لا إله إلا الله سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. ذکر نمبر چار، الله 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 اللہ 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 لا الہ الا اللہ سیدنا و نبینا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم. آخری ذکر اللہ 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 Allah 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 Allah
لا إله إلا الله. سيدنا ونبينا ومولانا محمد رسول الله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم يا أرحم الراحمين. ماغو الله دعاء ماغو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيبنا نبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم إنا نسألك حبك وحب رسولك صلى الله عليه وسلم والعمل الذي يبلغنا حبك. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ہم سب کی خطاؤں سے درگزر فرما، اللہ ہم سب کے سیئات کو حسنات سے مبدل فرما، اللہ اس پاکیزہ مجلس کو قبول فرما، اللہ ذکر اللہ کو ہماری زبان پر جاری فرما دے، ہمارے قلوب میں اللہ اپنا دھیان جامی فرما دے. اے اللہ اپنا دھیان ہمارے قلوب کے اندر پیدا فرما دے، ہر فکر پر آخرت کی فکر پیدا فرما دے، ہمارے ظاہر کی بھی اصلاح فرما، اللہ ہمارے باطن کی بھی اصلاح فرما، اللہ اوپر سے نیچے سے دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے اللہ ہماری پوری پوری حفاظت فرما، نفس کی مکاریوں اور شیطان کی عیاریوں سے اللہ حفاظت فرما. اے اللہ اس بستی پر رحم فرما دے، یہاں کے رہنے والوں پر رحم فرما دے، گھر گھر پہ رحم فرما دے، بچوں اور بچیوں پر رحم فرما دے، نوجوانوں پر رحم فرما دے، نوجوانوں کو اپنے مسلمان ہونے پر شکر کرنے کی اور فخر کرنے کی توفیق عطا فرما، ہماری مسلمان بچیوں کو اپنی عفت و عزت و آبرو کی حفاظت عطا فرما. اللہ اسلام کی عظمت دلوں میں پیدا فرما، ایمان کی عظمت دلوں میں پیدا فرما، آخرت کے حساب و کتاب کی فکر ہمارے قلوب میں پیدا فرما، اپنی رحمت سے مالا مال فرما. اللہ یہ بستی اور آس پاس کی تمام بستیاں، بالخصوص جن جن گاؤں بستیوں سے یہاں لوگ آ کر جمع ہوئے ہیں، اللہ ان بستیوں پر رحم فرما دے، اللہ کرم فرما دے، اللہ فضل فرما دے، اللہ انعام فرما دے، ہدایت کی ہوائیں چلا دے، رحمت کی ہوائیں چلا دے، نمازوں سے عشق عطا فرما، ذکر اللہ سے محبت عطا فرما، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بننے کی توفیق عطا فرما، آپ کی سنت اور اداؤں کو اپنانے کی توفیق عطا فرما، ہر حرام کام سے بچنے کی توفیق عطا فرما، ہر جائز اور کام کو کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ علماء کی عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، حفاظ ائمہ مساجد کی عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، اللہ اذان دینے والے مؤذن کی عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما. اللہ ہمارے دلوں سے علماء کی حرمت نکلتی جا رہی ہے، اے اللہ ہم امت محفوظ نہیں ہیں، اللہ علماء کی عزت ہمارے دلوں میں پیدا فرما، مشائخ کی محبت دلوں میں پیدا فرما، اولیاء اللہ کی محبت دلوں میں پیدا فرما، مساجد کی ائمہ کی عظمت دلوں میں پیدا فرما، ہر ہر بچے کو عالم دین قاری قرآن داعی اللہ بنا دے، بہترین مسلمان بنا دے، اللہ اچھا مسلمان بنا دے، اے اللہ تیری راہ میں مر مٹنے والا مسلمان بنا دے، وطن کا وفادار بنا دے، وطن سے محبت کرنے والا بنا دے، وطن کا سپاہی بنا دے. اللہ حسد سے، کینے سے، جھوٹ بولنے سے، جھوٹی قسم کھانے سے، جھوٹی گواہی دینے جیسی لعنتی کام سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما دے، ہم میں سے ہر ایک کو اس کی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما، آنے والا ایک ایک دن سرتاپا سعادت بنا دے، ہم سب کو حج عمرے کی سعادت ارزانی فرما دے. دنیا سے آئے ہیں، جانا ہے دنیا سے ایک دن، جب ہم دنیا سے جائیں اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما، اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان، اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما، اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. قبر کے عذاب سے بچا لے اللہ، محشر کی رسوائی سے بچا لے اللہ، اللہ اب بلا حساب و کتاب کی ہم سب کی مغفرت فرما دے اللہ، اپنے کرم ہائے بے شمار سے مالا مال فرما دے اللہ. اللہ دنیا میں آپ نے ہمیں بھیجا ہے،
ہمارے ساتھ دنیاوی ضروریات لگی ہوئی ہیں، ہماری خزانے اپنے خزانے رحمت سے ہماری ہر ضرورت پورا فرما دے، قرض سے نجات عطا فرما، مرض سے شفا عطا فرما، جوان لڑکیوں کے لیے رشتہ عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد عطا فرما، بے روزگار کو روزگار عطا فرما، اللہ جن کو آپ نے سب کچھ دیا ہے ان کے سب کچھ بخوب برکت عطا فرما، یا الہ العالمین جو خیر ہم نہیں مانگ سکے وہ سارے خیر عطا فرما دے، جن فتنوں سے پناہ نہیں جا سکے ان سے پناہ نصیب فرما دے، ہمارے ملک کے حالات روز بروز بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں، اللہ اپنے نبی کے صدقے میں بہتر سے بہتر بنا، اللہ اپنے نبی کے صدقے میں بہتر سے بہتر بنا دے، اللہ اپنے نبی کے صدقے میں بہتر سے بہتر بنا دے، مسلمانوں کو ایمان کی حفاظت کی توفیق عطا فرما، اعمال کی توفیق عطا فرما، اے اللہ جو جھگڑے پیدا ہو گئے ہیں، دل ٹوٹ جوئے ہیں، اے اللہ ان دلوں کو پھر جوڑ دیجئے، اللہ پھر جوڑ دیجئے، دل جوڑ دیجئے، اللہ پھر دل جوڑ دیجئے، پھر محبتیں پیدا کر دیجئے، پھر محبتیں پیدا کر دیجئے، اللہ تجھ سے غلامی تیری بندگی نبی سے وفاداری کا جذبہ ہمارے دلوں میں پیدا فرما، ایک دوسرے کو معاف کرنے اور دل سے سینے سے لگانے کی توفیق عطا فرما، دنیا سے ہم جائیں اے اللہ ایمان کی سلامتی کے ساتھ ہمیں دنیا سے رخصت فرما، اپنے گنہگار بندے احمد نصر کو جملہ امراض سے شفا عطا فرما، خاص کر پیر پیٹ گلے سانس کی تکلیف کو اللہ دور فرما دے، اللہ اپنے نبی کے صدقے میں ہم سب کو، ہم سب کی نسلوں کو پورے عالم میں دین کی مقبول اور مخلصانہ خدمت کے لیے قبول فرما دے، جتنے مکاتب ہیں، مدارس ہیں، خانقاہیں، نظام ہیں، مساجد ہیں، دین و دعوت کے کام ہیں، اللہ سب کو قبول فرما لے، فتنوں سے محفوظ فرما دے، فتنوں سے محفوظ فرما دے، فتنوں سے محفوظ فرما دے، کام کرنے والوں کے اندر اخلاص، للہیت، تقوی، فکر، آخرت کی دولت سے مالا مال فرما دے، ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے ارے الہ العالمین ان خدا کے مقبول بندوں کے آمین کہنے کی برکت سے اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اللہم حاضر دعا والے کی الاجابہ، ربنا وتقبل دعا، وصلی اللہ علی النبی الامی الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین ثم آمین ثم آمین، برحمتک یا ارحم الراحمین، سبحان اللہ وبحمدہ، ہماری بات سن کے تب اٹھے، میری پوری بات سن لے پھر اٹھے، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی سیدنا محمد۔ نمبر ایک بات، ابھی اذان ہوگی، نماز پڑھیں گے، نماز کے بعد پوری امت کی بخشش اور ایثار ثواب کی ایک چھوٹی سی مجلس 5-7 منٹ کی ہوگی، پھر ہم کھانا کھائیں گے، آرام کریں گے، اپنے اپنے گھروں کو جائیں گے۔ نمبر دو بات، کل کہاں پر پروگرام ہے؟ کل ساتھی میں ہے، کمالیہ مسجد میں، نمبر ایک، پرسوں بشن پور میں ہے، نمبر دو، اور ہمارے سلسلے میں ایک بہت اہم کام شروع کیا گیا ہے، اور وہ یہ ہے کہ جمعے کے دن عصر سے لے کے مغرب تک درود شریف کی مجلس ہوتی ہے، سفر میں ہو، حضر میں ہو، اس کی پابندی کی جاتی ہے، یہ مجلس درود شریف کی چپری میں رکھی گئی ہے عصر سے، کیونکہ ہماری ٹرین ہے رات کو مغرب بعد، تو ہم وہاں رہیں گے، جمعے کی نماز وہیں پڑھیں گے، اور عصر سے مغرب تک درود شریف کی مجلس ہوگی، آپ حضرات میں سے جن کو جہاں جہاں جیسے جیسے سہولت ہو، خاص کر اگر کوشش کریں کہ عصر کی نماز آپ چپری میں پڑھ لیں، درود شریف کی مجلس میں اور آخری دعا میں شریک ہو جائیں، تو ہم آپ کے بہت شکر گزار ہوں گے، ویسے یہ جہاں جہاں بھی آپ کو فرصت ملے وہاں شریک ہو جائیں۔ نمبر آخری بات، 15-16-17 مارچ کو سالانہ تربیتی مجلس اس سال رکھی گئی ہے برونی میں، برونی جامع مسجد میں، یہ جامع مسجد اسٹیشن کے بالکل قریب میں ہے، اس برونی اسٹیشن سے بالکل قریب میں ہے، بازار میں ایک دم، پیدل بھی چلے جہاں جا سکتے ہیں، یہ رکھا گیا ہے 15-16-17 مارچ کو، آپ میں سے اللہ تعالیٰ نے جن کو پیسے دیے ہوں، فرصت ہو، وہ وہاں شریک ہو، کوشش کریں کہ 15 تاریخ کو صبح کو وہاں پہنچ جائیں ظہر سے پہلے پہلے، کیونکہ وہ لوگ پہلی مرتبہ کر رہے ہیں، کبھی کیا نہیں ہے، تو ہو سکتا ہے کچھ انتظام میں کمی ہو، تو اس کمی کو آپ پورا کریں اور وہاں پہنچ جائیں وقت سے، بالکل قریب ہی جامع مسجد ہے، وہاں سے اسٹیشن سے رکشہ بھی ملتا رہتا ہے جامع مسجد کا، اور پیدل بھی جا سکتے ہیں وہاں شریک، آپ میں سے جن کو فرصت ہو، موقع ہو، وہاں شریک ہونے کی کوشش کریں، اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو زیادہ سے زیادہ
آخرت کی فکر نصیب فرمائے، اور جو اعمال ہم کر چکے ہوں اس کو قبول فرمائے، اور مزید اچھے اعمال کے لیے ہماری اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ انشاءاللہ اذان ہوگی، ہم نماز پڑھیں گے۔ جن حضرات کو استنجا وغیرہ وضو کرنا ہو وہ کر لیں، اور جلدی سے آ جائیں۔ فی امان اللہ، خدا حافظ۔